बाब मखारिज फरूज, ये बाब हैं हिस्सों के मखारिज। मखारिज मखरज की जमा है और मखरज कहते हैं निकलने की जगह को। और इस्तिलाह में वो अदद जिनसे उरसा के इससे निकलते हैं, वो अदद जिससे उरसा के इससे निकलते हैं उसको क्या कहते हैं? मखरज कहते हैं, हिस्सा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हिस्सा। शरीयत में जो इसे मुकर्रर हैं वो कुल 6 हैं। ये पहले भी मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को। शरीयत में जो इसे मुकर्रर हैं वो कुल 6 हैं और इनके जो मुस्तहिकीन हैं, जो इसे मिलने हैं, वो कितने हैं? 12 हैं, ज़वील फुरूज। समझ आ गया भाई? अब ये 2 नवों पर मुश्तमिल हैं। नवा अव्वल निसफ, रुबो, सुमन। नवा सानी सोलोसान, सोलोस, सुदुस। समझ आ गया भाई? अला तज़ईफ़ व तनसीफ़। तज़ीफ़ के मानी 2 चांद करना और तनसीफ़ के मानी आधा करना। यानी 2 चांद किस तरह करेंगे कि एक अदद का दूसरा हम मिसल अदद इसके साथ मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा? 2 चांद हो जाएगा। एक है ना, एक के साथ जब दूसरा एक मिलाएंगे तो कितने हो जाएंगे? 2। 4 हैं, 4 के साथ जब दूसरा हम मिसल 4 इस तरह दूसरा 4 दूसरा अदद लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? 8 हो जाएगा। तो ये क्या हो गया? 2 चांद हो गया। समझ आ गया भाई? इसी तरह इससे क्या करना? उस आदत को कम करना, घटाना, तो क्या हो जाता है? निसफ हो जाता है। समझ आ गया भाई? तो शरीयत में मुकर्रर जो इसे वो कितने हैं? 6। निसफ, रुबो, सुमन पहली नवा। दूसरी नवा क्या है? सोलसान, सोलस और सुदस। अला तज़ईफ़ व तनसीफ़। तज़ईफ़ के मानी 2 चांद करना और तनसीफ़ के मानी आधा करना। नवाए अव्वल निसफ, रुबो, सुमन। नवाए सानी सोलसान, सोलस, सुदस। तो निसफ जो है 4 हैं। निसफ 4, रूबो 2, सोमन 1, सोलसान 4, सोलस 2, सुदस 1। समझ आ गया भाई? नीचे कम ऊपर जाना बताता हूँ। मतलब ये 1/8 है, ये 2/8 है और ये 4/8 है। ये 1/6 है, ये 2/6 है और ये 4/6 है। अब देखो, अगर हम यहाँ से नीचे आते हैं इस तरह तो ये तनसीफ होता जाएगा। क्या हो जाएगा? तनसीफ। यानी 4 का आधा क्या है? 2 का आधा क्या है? 1। और यहाँ से अगर ऊपर जाएंगे तो ये तज़ीफ होता जाएगा। 1 का डबल क्या है? 2 का डबल क्या है? 4, 2 चांद 2। लेकिन यहाँ पर उल्टा होगा। समझ आ गया? यहाँ तज़ीफ इधर होगा, यानी तनसीफ हो। हाँ सही। फिर बाकी सब में 1/6 और 1/8 क्यों आएगा? किसमें? इधर 1/8 है और 2/8, 4/8। हाँ। इधर 1/6, 2/6। तो ये 6 और 8 क्यों है? बड़ा इधर 6 इधर 8। तो 2 नवे है ना, बड़े होने की वजह से 2 नवे है ना। जी। ठीक है, तो हम इसमें से लेते हैं। अगर आप वैसे भी लेते हैं वैसे ले सकते हैं, अच्छा। लेकिन सुमन कहते हैं 8वें को। अच्छा। ठीक है, और रूबो कहते हैं 8वें का चौथाई। तो 8वें का चौथाई कितना है? 2 है। 2 4 8। इसी तरह निसब क्या है? आधा है 8 का।
ادھر جو ہے سدس، سدس 6 کو کہتے ہیں، جی تو 6 کا چٹا، 6 کا چھٹا ایک ہے، ایک ہی ہے 6 کا چٹا۔ سولس کیا ہے؟ 6 کا تیسرا 6 کا تیسرا، تیسرا 2، اور سلسان 6 کے 2 چوتھا 6 کے 2 سے یعنی 4۔ جی سمجھ آ گیا بھائی؟ تو یہاں پر دیکھو نیچے آئیں گے تو کیا ہوگا؟ تنصیف ہو، کیا ہوگا؟ تنصیف یعنی 4 ہیں، 4 سے 2 دور کر تو کیا رہ جائے گے؟ دو 2 سے 1 دور کر تو کیا رہ جائے گا؟ ایک 1 یہاں سے جاؤ گے تو کیا ہوتا جائے گا؟ تضعیف، یعنی 1 کا ڈبل کیا ہے؟ دو 2 کا ڈبل ہو چار 4۔ سمجھ آ گیا بھائی؟ تو یہ چیز اسے ہیں جو شریعت میں مقرر ہیں، اور یہ کتنے نوع پر مشتمل ہیں؟ 2 نوع پر، نصف، ربع، ثمن، ثلثان، ثلث، سدس، علی التضعیف والتنصیب۔ تضعیف اور تنصیب بھی سمجھ آ گیا؟ چلو ذرا دیکھو، اعلم جان لو ان الفروض المذکورۃ فی کتاب اللہ تعالی نوعان، جان لو کہ مقرر اسے فی کتاب اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں، نوعان 2 قسم پر ہیں، یعنی کتاب اللہ میں جو اسے مقرر ہیں وہ کیا ہیں؟ 2 نوع پر مشتمل ہیں۔ الاول، پہلا نوع النصف والربع والثمن، والثانی، دوسرا نوع الثلثان والثلث والسدس، علی التضعیف والتنصیف، تضعیف اور تنصیف کے ساتھ۔ تضعیف کے معنی 2 چاند کرنا، اور اصطلاح میں کہتے ہیں کہ ایک عدد کے ساتھ دوسرا ہم مثل عدد ملانا، ایک عدد کے ساتھ دوسرا ہم مثل عدد ملا ہم مثل عدد جمع کرنا، ملانا، تو یہ کیا کہیں؟ تضعیف۔ اور تنصیب کے معنی کیا کرنا؟ اس سے وہ عدد کم کرنا، گھٹانا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تنصیب۔ فَإِذَا جَاءَ فِي الْمَسَائِلِ مِنْ هَذِهِ الْفُرُوضِ، پس جب آئے مسائل میں یہ اس سے، احاد، ایک ایک، یعنی صرف نصف آ جائے، ربع آ جائے، ثمن آ جائے، ثلثان آ جائے، ثلث آ جائے یا سدس آ جائے، تو پھر مسئلہ کس سے بنے گا؟ فَمَخْرَجُ كُلِّ فَرْضٍ سَمِيُّهُ، تو مخرج ہر اسے کا کیا ہوگا؟ اس کا ہم نام عدد ہوگا، اس کا ہم نام عدد۔ اب دیکھو ربع ہے، ربع آ گیا تو کس سے مسئلہ بنائیں گے؟ 4 سے۔ ثمن آ گیا تو مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ 8 سے۔ ثلثان آ گئے، مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ 3 سے۔ ثلث آ گیا، مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ 3 سے۔ تو جب مسئلے میں صرف کیا ہو جائے؟ ان میں سے ایک عدد آ جائے، ایک حصہ آ جائے، تو اس حصے کا جو امنام عدد ہیں اس سے کیا کریں گے؟ مسئلہ بنائیں گے۔ سمجھ آ گیا؟ ربع آ گیا تو مسئلہ کس سے بنے گا؟ 4 سے۔ ثمن آ گیا تو مسئلہ 8 سے۔ ثلثان آ گیا تو مسئلہ 3 سے۔ ثلث آ گیا تو مسئلہ 3 سے۔ سدس آ گیا مسئلہ 6 سے۔ لیکن نصف اگر رہ گیا تو مسئلہ 2 سے بنے گا۔ سمجھ آ گیا بھائی؟ الا النصف، سوائے کس کے؟ نصف کے۔ وَهُوَ مِنْ اثنین، تو وہ کس سے ہوگا؟ مسئلہ 2 سے بنے گا۔ كالربع من 4، جس طرح کہ 4 سے بنے گا جب کیا آ جائے؟ ربع آ جائے۔ وَالثُّمَنِ مِنْ 8، اور ثمن سے 8 سے مسئلہ بنے گا۔ وَالثُّلُثِ، اور ثلث سے کس سے مسئلہ بنے گا؟ 3 سے۔ وَإِذَا جَاءَ مَثْنَى أَوْ ثُلَاثَ وَهُمَا مِنْ نَوْعٍ وَاحِدٍ فَكُلُّ عَدَدٍ يكون مخرجا لجزء ذلك، فلذلك العدد ايضا يكون مخرجا لظروف ذلك الجزء، ولظروف ظروفه كالستة، وهي مخرج للسدس ولظروفه ولظروف السدس۔ یہ کل پڑھیں گے انشاءاللہ۔